السلام عليكم. ڈیلی کچھ نہ کچھ ایک واقعہ سننے کو مل رہا ہے جس کے اندر سب سے زیادہ جو وارداتیں ہو رہی ہیں عاشقی کے ساتھ جو شادی ہو رہی ہے جو لو میرج ہو رہی ہے. ابھی کچھ دن پہلے دو تین واقعات ہوئے جس کے اندر ایک لڑکے نے 3 سال سے عاشقی کی, پھر نکاح کیا, پھر 13 دن کے اندر طلاق ہو گیا. پھر اسی طریقے سے یہ عمل سوشل میڈیا عام ہو گیا ہے, اس سے عاشقی بھی عام ہو گئی ہے. ایک تو نوجوان لڑکے لڑکیاں اپنی جگہ پہ جو بیچلر ہے وہ لوگ کا الگ مسئلہ ہے, اور شادی شدہ لوگوں کا الگ مسئلہ ہے. اس کے اندر کئی شادی شدہ جوڑے جو اس گناہ میں, چاہے وہ کسی مذہب کے بھی ہو, یہ گناہ ہے کہ اپنے پاس ہسبینڈ رکھ کے شادی شدہ آپ رہتے ہوئے دوسروں سے عاشقیاں کر رہے, اور یہ بہت ہی عام ہو گیا ہے. میں سمجھتا ہوں اگر اس سے ہم رکے نہیں, اس سے ہم پرہیز نہیں کریں, تو آگے کئی خون, قتل, غارت گری اس وجہ سے بھی ہو رہے ہیں. شک کی بنیاد پیدا کرنے کے لیے سوشل میڈیا کا غلط استعمال آپ کے لیے بھی جان لیوا ہے اور آپ کی فیملی کے لیے بھی جان لیوا ہے. تو میں نوجوانوں سے, خاص کر کے لڑکے اور لڑکیوں سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ پہلے اپنے ماں باپ کے ساتھ صحیح رہیے اور اپنے دین پہ صحیح چلیے, اور جو ماں باپ آپ کے لیے سجیشن یعنی کہ فیصلہ کرتے ہیں وہ آپ کے لیے بہتر ہوگا, کیونکہ ماں باپ آپ سے, آپ کو پیدا کیے, آپ کو تعلیم دیے, آپ کی تربیت دیے, اور آپ کو سمجھتے ہیں, اور آپ کی سمجھ کے حساب سے وہ لوگ جو فیصلہ کرتے ہیں نا, وہ آپ کی زندگی کے لیے بہتر رہتا ہے. آپ اپنا فیصلہ, اپنی زندگی کا فیصلہ اپنے سے کرنے سے ایک چیز ہو سکتا ہے, ایک آدھ بار کوئی ایک سکسیز بھی ہوا ہوگا, مگر ہر کوئی سکسیز ہونا یہ ضروری نہیں ہے. تو میں ہر نوجوان سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ اپنے ماں باپ کے کہنے پہ چلیں, چاہے وہ کسی مذہب کے ہو, چاہے وہ ہندو ہو, مسلم ہو, سکھ ہو, عیسائی ہو. اپنے ماں باپ اولاد کا بہتر سوچ سکتے ہیں, اور ماں باپ سے بہتر دنیا میں اولاد کا کوئی نہیں سوچ سکتا, کیونکہ ماں باپ ان کو بچپن سے جانتے ہیں, بچپن سے پال پوچھ کے بڑا کرتے ہیں. تو میں گزارش کرتا ہوں نوجوانوں سے کہ آپ اپنے ماں باپ کے کہنے پہ اپنے نکاح, اپنی شادی کا اہتمام کریں, نہ کہ اپنی مرضی سے. ٹھیک ہے اگر مرضی بھی ہو تو ماں باپ کے سامنے رکھیں, ماں باپ سے جو ہے اس کی اگر اجازت ملے تو آپ وہ نکاح کریں, تاکہ آپ اپنی فیملی کے ساتھ خوش رہ سکیں. اور جو یہ لوگ سوشل میڈیا کا غلط استعمال کر کے کئی عورتیں یا مرد جو بھی ہے جو غلط کام کرتے ہیں, میں گزارش کرتا ہوں اللہ سے اور اپنے رب سے, اپنے مالک سے ڈریں اور توبہ کریں. غلطی ہے, اگر اس غلطی میں آپ مبتلا ہیں تو توبہ کریں اور رجوع اللہ ہو جائیں, اور یہ چیز سے دوری, کنارہ کشی اختیار کریں, تاکہ دیکھیے اللہ دیکھ رہا ہے, کوئی دنیا دیکھے یا نہ دیکھے. ہم یہی سوچ کے کام کرتے چلے جاتے ہیں کہ بھائی چلو کوئی نہیں دیکھ رہا, مگر جب اللہ کی پکڑ میں آتے ہیں, گرفت میں آتے ہیں نا, تو جب نہیں بچ سکتے, اس کے بعد جو انجام ہوتا ہے وہ انجام آنے سے پہلے ہی آپ اپنے راستے پہ آ جائیں. اور جو نکاح کریں, جس کے نکاح ہو چکے ہیں, جو شادیاں کر چکے ہیں, میں ان سے بھی گزارش کرتا ہوں کہ وہ صبر کے ساتھ اپنے بہو کو بیٹی سمجھیں, اور بہو یہ کریں کہ وہ اپنے ساس سسر کو اپنے ماں باپ سمجھیں, تاکہ آپ کے رشتے آگے تک چلیں. قربانیوں سے رشتے بڑھتے ہیں, یہ نہیں کہ آپ اپنا من مانی چلائیں گے, انہوں اپنی من مانی چلائیں گے, تو وہ رشتے بہت جلد ٹوٹ رہے ہیں. تو میں گزارش کرتا ہوں کہ اپنی, جیسے اپنی اولاد سے محبت کرتے ہیں, اپنی بہو سے ویسی محبت کریں, اور جو اپنے ساس سسر کو, جیسے اپنے ماں باپ سے محبت کرتے ہیں, وہ ساس سسر کو اپنے ماں باپ سمجھیں, اور اس سے آپ کی زندگی بھی اچھی ہوگی اور زندگی میں کوئی رکاوٹیں نہیں آئے گا. اور میں گزارش کرتا ہوں سارے نوجوانوں سے کہ یہ ویڈیو کو آپ جتنا ہو سکے عام کریں, تاکہ ایک اچھی بات دوسروں تک پہنچ سکے, اور انشاءاللہ مجھ کو آپ کو اللہ معاف کرے. سب سے کوتاہی غلطی ہوتی ہے, تو میں گزارش کرتا ہوں کہ اس ویڈیو سے آپ کوئی سبق لیں اور آگے کی زندگی آپ کی بہتر چلائیں. بہت بہت شکریہ, اللہ حافظ.